अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अदनान हैदर। आप देख रहे हैं डायलॉग इस्लामाबाद स्टूडियो से। महंगाई कम होगी ये दावा है मौजूदा हुकूमत का। इमरान खान साहब कहते हैं, इस बात को मानते हैं, और ये सबसे शायद बड़ी अच्छी बात है कि खान साहब और मौजूदा हुकूमत के तमाम नुमाइंदे इस बात का एतराफ़ करते हैं कि इस मुल्क में महंगाई एक बहुत बड़ा चैलेंज है, लेकिन साथ में ये उम्मीद भी दिलवाते हैं कि बहुत जल्द इस महंगाई पर काबू पा लिया जाएगा। IMF प्रोग्राम हमारी गलती थी लेकिन मजबूरी थी लेना, अब उसके समरात आना शुरू हो गए हैं, लेकिन कब आएंगे? क्योंकि जब भी ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक की रिपोर्ट हम हर हफ्ते हमारे सामने आती है तो पता ये लगता है कि महंगाई की शरह में मज़ीद इजाफा हो रहा है। गरीब जो शख्स है पाकिस्तान का, जिसकी आमदनी जो इन्होंने एक बेस लाइन रखी है वो है 17,799 रुपये जिसकी पर मंथ इनकम होगी, और इससे कम इनकम के लोग जो हैं वो मोर देन 50% इन पाकिस्तान। तो उनके लिए जो चीज़ें हैं वो अब एक अंदाजे के मुताबिक 20% से बढ़ चुकी है। तो उनके लिए महंगाई हर हफ्ते बढ़ रही है। तो महंगाई क्यों बढ़ रही है, इस पर कैसे हुकूमत वक्त कंट्रोल पाएगी? क्योंकि हुकूमत वक्त जब मानती है कि ये सबसे बड़ा चैलेंज है उसके लिए, तो इस चैलेंज से निपटने की पॉलिसी आखिर है क्या, और कब तक इस चैलेंज से निपटा जाएगा? क्योंकि साथ में ये भी खबरें हैं कि पेट्रोल और डीजल की कीमतें, पिछली दफ़ा प्राइम मिनिस्टर साहब के पास एक समरी गई थी जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुस्तरद कर दी थी। अब ओगरा ने क्या किया कि उसको डबल कर दिया और प्राइम मिनिस्टर को वो समरी भेज दी, और अब ये उम्मीद जाहिर की जा रही है कि पेट्रोल की कीमत जो है वो 6 रुपये और डीजल की कीमत जो है वो 18 रुपये तक बढ़ाई जा सकती। पेट्रोल 13 रुपये बढ़ सकता है, और जो है डीजल वो 18 रुपये तक बढ़ सकता है। ये समरी है। प्राइम मिनिस्टर इसमें क्या इजाफा करते हैं, कितना इजाफा करते हैं, मगर इजाफा ज़रूर होगा। उसकी एक बड़ी वजह आलमी मंडी में बढ़ने वाली कीमतें भी हैं। बिजली की कीमत 3 रुपये 9 पैसे बढ़ा दी गई। तो ज़रा महंगाई पे बात करेंगे। महंगाई के बाद हम बात करेंगे मुल्क में सियासी गहमा गहमी और अपोजिशन का एक किरदार अदम एतमाद लाना चाहती है, मगर डेट नहीं पता अपोजिशन को। तो इस पर बात करेंगे, और इस पर बात करने के लिए ज्वाइन किया है पाकिस्तान ताब से सीनियर रहनुमा मेंबर नेशनल असम्बली आलिया हमजा साहबा। आलिया साहबा बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मैम चौधरी जाफर इकबाल साहब हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। चौधरी साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर रहनुमा सस्सी पारीजो साहब हैं। सस्सी साहबा बहुत शुक्रिया आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम, थैंक यू सो मच फॉर द शो। आलिया हमजा साहबा, ये हमारे लिए गुड लक है कि आप क्योंकि इकोनॉमी को समझती भी हैं और आज हमारे पैनल पे आज मुअज़्ज़िज़ मेहमान भी हैं आप, तो ज़रा समझाइएगा कि आप भी कई दफ़ा ये बात मुख्तलिफ टॉक शोज़ में ये बात मान चुकी हैं कि मुल्क में महंगाई है और महंगाई एक बहुत बड़ा चैलेंज है। खान साहब भी इस बात को मानते हैं। इस चैलेंज से कैसे नंबर्द आजमा होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? अब आप तकरीबन आखिरी साल में आपकी गवर्नमेंट जाने लगी है, अवाम को रिलीफ नहीं मिल पाया इन 4 सालों में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहूंगी कि हमने ये माना है कि ये इंटरनेशनल इन्फ्लेशन है। जी, हमने ये जरूर माना है ये इंटरनेशनल इन्फ्लेशन है, और इंटरनेशनल इन्फ्लेशन को हम इंपोर्ट करें जिस तरह से हम बाकी कुछ चीजों को, वैक्सीनेशंस को इंपोर्ट करें, आटा चीनी को इंपोर्ट करें। मतलब आज एक स्टडी ब्लूमबर्ग ने शाया की थी, और ब्लूमबर्ग ने ये कहा था कि 33 ऐसी एनर्जी से मिलती हुई, कमोडिटीज से मिलती हुई ऐसी प्राइसेस हैं जो 30 साल रिकॉर्ड टूट के। मतलब आप रूस और यूक्रेन का जो मसला है तब से इंटरनेशनली आपने भी देखा है पेट्रोल प्राइसेस इंक्रीज हो रही हैं। उसके बावजूद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने पिछली दफा भी सेल्स टैक्स खत्म करके और पेट्रोलियम लेवी को कम करके उन्होंने आवाम को रिलीफ दिलाने की कोशिश की है। जब हम अपने इंपोर्ट बिल को देखते हैं तो हमारे इंपोर्ट बिल में तो शायद चीजों की क्वांटिटीज कम हो रही हैं, लेकिन चूंकि इंटरनेशनली उनकी प्राइसेस बढ़ी हैं तो उसका इंपैक्ट हमें अपने इंपोर्ट बिल पर नजर आ रहा है। और इस महीने हमने अपने इंपोर्ट बिल को भी तकरीबन $1.5 बिलियन कमी करने की कोशिश की है। और जो सारी चीजों को जिस तरह से हमने मतलब बहुत अच्छी तरह मैनेज करें। देखिए, बात सिर्फ इतनी है कि जब हम ये देखते हैं अमेरिका के अंदर 40 साल रिकॉर्ड टूट गया, 1% उनकी इन्फ्लेशन थी, आज 7% हो गई। यूके के अंदर सारा इन्फ्लेशन का रिकॉर्ड टूट गया। वहां पर जो प्राइम मिनिस्टर, जो प्रेसिडेंट जो बाइडेन है, आपने ये देखा है कि महंगाई के सवाल के ऊपर वो आगे से गालियां निकाल रहे हैं। यहां पर तो हम ये बता रहे हैं कि हमारी ये मजबूरी है कि हम इस इन्फ्लेशन को हम इंपोर्ट करें और हम अवाम को कम से कम कोशिश करें कि अवाम तक ये पहुंचे। जिस तरह से आपने कहा कि हम रिलीफ देने में, हम बिल्कुल रिलीफ देने में नाकामयाब नहीं हुए, क्योंकि हमने ये वाहिद हुकूमत थी कि इसने सबसे पहले कंस्ट्रक्शन का शोबा खोला,
کووڈ کے زمانے کے اندر ہم پر بہت زیادہ کہا گیا کہ جی آپ کنسٹرکشن کھولیں گے تو کیا ہوگا, آپ ان لوگوں کو NRO دے رہے ہیں, لیکن سب نے اس کا دیکھا کہ ہمارا جو دہاڑی دار طبقہ تھا جو سب سے زیادہ کنسٹرکشن کے شعبے کے ساتھ تھا, 120 صنعتیں چلنا شروع ہوں گی. اس کے بعد ہم نے یہ کیا کہ ہم نے اپنی ایکسپورٹ انڈسٹری کو بند نہیں کیا, ہم نے اپنے ایکسپورٹ آرڈرز کو چلنے دیا. اس سے بھی یہ ہوا کہ ہماری ورکر کلاس, اسکلڈ لیبر جو ہے اس کو روزگار ملتا رہا اور چلتا رہا, اور اسی طرح سے آج انڈیا یہی اسی اسٹریٹجی کی تعریف کر رہے ہیں. اور نریندر مودی کو یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے یہ سیکھنا چاہیے تھا. آج ٹیکسٹائل کے سارے آرڈر انڈیا سے پاکستان شفٹ ہو گئے ہیں. اب آج جو ہم نے ریلیف دیا اس کووڈ کے زمانے میں, کل دنیا نیوز کے اندر, صرف ایک سیکنڈ میں لاسٹ بات کر کے آ جاتی ہوں آپ کی بات کے اوپر. کل دنیا نیوز کی ایک رپورٹ شائع, انہوں نے کہا 3000 کمپنیز نے اس ریلیف سے فائدہ اٹھایا جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہم آپ کو ایکسٹرا فنڈ دیتے ہیں, آپ اپنے ورکرز کو نہ نکالیں. اور اس سے تقریباً کوئی 13 لاکھ ورکرز کو فائدہ ہو کہ ان کی جابز نہیں گئی. یہی وہ اسٹریٹجیز ہیں جن کی اکانومسٹ تعریف کر رہے ہیں, جو پاکستان کو 3 دفعہ کنزیکٹیو 3 دفعہ ٹاپ 3 میں لے کر جا رہے ہیں کہ ہم نے نہ صرف جانیں بچائیں بلکہ معیشت بھی بچائی. عالیہ میم ایک رسپانس کر دیں, میں اس پہ ایڈیشن ایک انفارمیشن چاہوں گا آپ سے. یہ جو چیزیں آپ بتا رہی ہیں, میں اگر یہ ساری چیزیں, اس میں سے کئی چیزیں تو ہمارے نالج میں بھی ہیں اور آپ لوگوں نے بریفنگ کے ذریعے بتائی بھی تھیں, یہ ساری چیزیں یہ پیش کرتی ہیں کہ ملک کے حالات بہت اچھے ہوں گے. آپ نے GDP بھی 5 سے اوپر کر دی بیس ایئر کو چینج کرتے ہوئے. آپ نے وزراء کی پرفارمنس کی بات ہوئی تو آپ نے 41 ملک کے وزراء کو 80% سے زیادہ نمبر دے دیے. تو جب سب اچھا ہے تو ملک میں مہنگائی کم ہونی چاہیے تھی, ملک میں خوشحالی ہونی چاہیے تھی. ایک طرف اچھے کی رپورٹ ہے, دوسری طرف حالات بدل نہیں رہے, تو یہ کنٹراڈکٹ کیوں ہے سچویشن؟ عدنان میں تھوڑا سا نا بالکل مطلب میں عام آدمی کے لیے آج ایک بات سمجھاتی ہوں. پہلے تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اگر ہم بیس کو چینج کرتے تو ہماری گروتھ جانی تھی 5.7%, اور اسی کے لحاظ سے ہم نے PMLN کی گروتھ بھی زیادہ کی تھی. ہم پرانے بیس ایئر پر ہماری گروتھ 5.3% ہے, 5.37%. انٹرسٹنگ یہ نہیں ہے, انٹرسٹنگ یہ ہے کہ ہم ایپل ٹو ایپل اگر کمپیریزن کریں نا, یہاں پر تو دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی تھی جب گروتھ کا یعنی ترقی کی جو شرح تھی وہ 5.7 یہ کلیم کرتے تھے, حالانکہ وہ بھی نہیں تھی, وہ بھی فیکٹ فجنگ تھی. جو اب 5.3 پہ کہہ رہے ہیں کہ ملک ڈوب گیا. یہاں پر کیپٹا انکم یعنی ایک آدمی فی کس آمدنی اس وقت کتنی تھی؟ اس وقت 1542 روپے تھی, اس وقت $1646 ہے. اسی طرح سے اگر میں یہ بات کروں کہ آپ کی ساری کمپنیز اس وقت ریکارڈ پروفٹ کری ہیں, 900 ارب کا پروفٹ کیا ہے. کسان آپ کا اس وقت خوشحال ہے, اسے گنے کی پوری قیمت مل رہی ہے, چاول کی پوری قیمت مل رہی ہے, اسے گندم کی قیمت مل رہی ہے جو اسے 1350 ملتی تھی, آج اسے 1800 سے 2150 مل رہی ہے. اسے گنے کی جو قیمت ملتی تھی 130 روپے, آج اسے 350. یعنی ایک وہ طبقہ ہے 60% جو خوشحال ہے, ایک آپ کا وہ طبقہ ہے جو آپ کا لوور کلاس ہے جسے میں کہہ رہی ہوں کہ کنسٹرکشن کے ساتھ 120 صنعتیں چل گئی. ایک وہ طبقہ ہے جو ایک سرمایہ جو ایک صنعت کار تھا وہ بھی ترقی کرے. فرق آ رہا ہے سرکاری ملازمین جن کی تنخواہیں ہم نے 50% اپ کر دی. مہنگائی ایک بہت بڑا چیلنج ہے, گورنمنٹ اس بات کو مانتی ہے, لیکن اب حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں. GDP بہتر ہوئی, جیسا جس ریفرنس گورنمنٹ نے دیا, عالیہ صاحبہ نے بھی اس کی بات کر دی. کسان, یہ بات تو خیر آپ بھی اس کو انڈورس کریں گے کہ کسان کو اب جو پیسے مل رہے ہیں وہ زیادہ مل رہے ہیں, وہ گنے کے پیسے ہوں, اس کو گندم کے پیسے ہوں, تو کسان کسی حد تک اس کے جو پیسے ہیں, انکم ہے, وہ بڑھی ہے سر. تو اس طرح مہنگائی کمی کی طرف جا رہی ہے ان لوگوں کے لیے جن کو مہنگائی افیکٹ کر رہی تھی. گورنمنٹ کا یہ بار بار کہنا ہے سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عدنان حیدر صاحب بہت شکریہ. مجھے نہیں پتا کہ آپ کسی کاشتکار گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں یا نہیں, یا خود کاشتکار ہوں سر, میں خود کاشتکار ہوں, مجھے DAP نہیں مل رہی 1 مہینے سے. جی بہت یوریا نہیں مل رہی, بھلا کرے, مجھے خود نہیں مل رہی. پہلی بات تو یہ ہے کہ عالیہ حمزہ صاحبہ نے ساری وہ باتیں جو ان کے جو میڈیا کے اوپر آنے والے لوگ ہیں جن کو بریفنگ دی جاتی ہے, جو وہاں پہ ایک طوطا کہانی پڑھائی جاتی ہے, وہ ویسے کی ویسے پڑھ دی جاتی ہے. اگر آپ کسی بھی لاجک سے ان سے بات کریں تو نہ یہ بات کرنے کو تیار ہے نہ بات سننے کو تیار ہیں. اب ان سے صرف یہ پوچھ لیں کہ 2400 روپے میں جو DAP ملتی تھی وہ آج 10,000 روپے میں نہیں مل رہی, اور کسانوں کو لگ کے لاٹھیاں الگ سے کھانی پڑتی ہیں. اب وہ لاٹھیاں کھانے سے جو علاج کرانا پڑے گا اس کا خرچہ کہاں سے ملے گا اور کون دے گا؟ اور DAP استعمال نہ کرنے سے
जो मेरी फसल अच्छी नहीं होगी उसका जिम्मेदार कौन होगा? अगर सिर्फ आप उसकी कीमत जो आपने बढ़ाई है उसको सामने रखेंगे, जो लागत आ रही है, आज की खबर है कि 3 रुपए बिजली का यूनिट बढ़ रहा है, तो किसान के घर के अखराजात नहीं बढ़ रहे? क्या उसकी जो कॉस्ट है वो नहीं बढ़ रही? ट्रैक्टर की कीमत क्या है, डीजल की कीमत क्या है, कितने में आप जो है वो बिजाई फसल की पहले बुआई कर सकते थे, आज कितने में कर पा रहे हैं? ये भी जरा इनसे पूछ लें, कोई ये भी हिसाब करके बता दें। फिर इनसे ये पूछिए कि आप किसान की जो इनकम बढ़ी है उसके हिसाब से जरा बजट उसका बना के दे दें, वो भी बता दें। आपने बीज जो है इसका कपास का, उस तक को टैक्स लगा दिया। अगर तो सिर्फ ये रटी रटाई कहानी बतानी और सुनानी है तो फिर तो बहुत भली बात है। आप जरा मिसालें देते हैं जी, अमेरिका में देखें इतनी महंगाई बनी, आप ये मिसालें देते हैं बरतानिया की। बरतानिया में अगर एक मजदूर 1 घंटा काम करे तो वो कोई पता नहीं कितने लीटर पेट्रोल खरीद सकता है, और आपके यहाँ अगर 1 घंटा मजदूरी करे और उसे 80 रुपए मिलेंगे, 80 रुपए में कितना पेट्रोल वो खरीदेगा? नहीं, वैसे चौधरी साहब एक कैलकुलेशन, कलकत्ता कलामी की माफी, एक कैलकुलेशन की है, पाकिस्तान में अभी भी पेट्रोल इंडिया, श्रीलंका और बांग्लादेश से सस्ता है अगर उनके रुपयों में चेंज कर दिया जाए तो। जी चले यूं कर लें, उनके रुपयों में चेंज कर लें और वहां की पर कैपिटा इनकम भी बता दें कितनी है, वहां पे आटे और चीनी की कीमत भी बता दें वो कितनी है, ये भी साथ आप रख लें। अच्छा, कभी जब हुकूमत में ये अहबाब नहीं आए थे तो तब इनकी मिसालें सुने और आज की मिसालें सुने। और सबसे बड़ी बीमारी जो है वो बद इंतजामी है। ये जिन वुज़रा को कारकर्दगी के सर्टिफिकेट्स दे रहे हैं जनाब वजीर आजम, उनमें से किसी शेख रशीद साहब का रेलवे जो पहले था वो देख लें, उनकी इंटीरियर मिनिस्ट्री देख लें कि ये बलूचिस्तान के अंदर जितना हुआ दहशतगर्दी का वाकया, उसका जिम्मेदार तो इंटीरियर मिनिस्टर है। इंटीरियर मिनिस्टर इस्तीफा नहीं देता, उसे सर्टिफिकेट मिलता है कि आप बॉर्डर कंट्रोल का काम मुयस्सर नहीं कर सके, लिहाजा आइए आपको सर्टिफिकेट देते हैं। इसी तरह आप दूसरे वुज़रा की जिनको मिले, असद उमर साहब की क्या कारकर्दगी है, मुराद सईद साहब कोई एक मोटरवे या कोई एक काम ऐसा 3.5 साल में जिसकी नई बुनियाद रखी हो वो बता दें जो उन्होंने काम किया हो। वो कहते हैं कि आधे रेट पे, जिस रेट पे आप सड़कें बनाते थे उससे 50% कम पे मुराद सईद साहब सड़कें बना रहे हैं। ये सबसे बड़ा झूठ है, इसलिए कि जो सी पैक के अंदर सड़कें बनी वो चाइना के साथ मुआहदे में बनी, और चाइना के साथ सी पैक के जितने प्रोजेक्ट हुए, तो क्या ये अपने एक दोस्त के ऊपर भी इल्जाम लगा रहे हैं कि सारे मिलकर ये करते रहे? बिल्कुल ठीक। शशि मैम, कहानियां हैं। गॉट द पॉइंट। शशि मैम, वजह क्या है कि हुकूमत वक्त महंगाई को कंट्रोल नहीं कर पा रही, और अपोजिशन का रोल क्या है? क्योंकि अवाम को रिलीफ दिलाने में पार्लियामेंट पूरे का किरदार होता है, हुकूमत का भी है, तो वहाँ पार्लियामेंट के मुंतखब नुमाइंदे जो अपोजिशन से होते हैं, अपोजिशन हुकूमत हटाने की बात करती है, अपोजिशन लॉन्ग मार्च की बात भी करती है। महंगाई पर अवाम को रिलीफ देने के लिए अपोजिशन ने क्या रोल प्ले किया इन 3.5 सालों में? अदनान, देखें, अपोजिशन का जो प्रेशर है ये न होता, पार्लियामेंट को तो कई दफा उन्होंने ताले लगाए हैं, और जो स्टैंडिंग कमेटीज हैं जो सारी चीजों को लेकर आके जाती है, या हमारे बजट में जो हमारी सजेशंस थी पीएसटीपी के हवाले से, वैसे ही ओवरऑल मईशत के हवाले से चैलेंजिंग सिचुएशन रही है, क्राइसिस भी रहे हैं, लेकिन इनकी हिकमत अमली जो है वो बिल्कुल गैर आवामी रही है, गैर जमहूरी तो है ये। उसमें आप देखें कि आज के दिन हम बैठे हैं तो फी यूनिट 2 रुपए बिजली बढ़ गई, 3 रुपए। अब आप बताएं कि ये तकरीबन 290 अरब रुपए ये लोगों से लिए जाएंगे। ये 3 सालों में इन्होंने तकरीबन 52% जो है बिजली के सिर्फ नर्ख बढ़ाए हैं। फिर गर्दिशी कर्जे के हवाले से आपको याद होगा, हमें भी पता है कि मैनिफेस्टो में ये बार बार इसका इज़हार करते थे, स्पीचेस में भी को कंट्रोल करेंगे। उनके नर्ख देखें, यानी तकरीबन 14 अरब रुपए से वो जो है वो क्रॉस कर चुके हैं। अब और फिर आप जो आम चीजें हैं इस्तेमाल की, आटा, घी, दूध, और ये जो मिनी बजट आया उस पे जो ये सिर्फ पार्लियामेंट में या प्रेस कॉन्फ्रेंस में दुआइयां लोगों ने, अपोजिशन ने, आपने नहीं दी, ग्राउंड रियलिटीज भी तो होती है ना, सिर्फ इफेक्ट्स। एक बात तो आलिया साहिबा की और गवर्नमेंट की, मतलब हम उसको इनकार नहीं कर सकते, कोविड गुजरा है,
इन 3.5 सालों में गवर्नमेंट को बड़े चैलेंजेस थे ड्यू टू कोविड, उससे ट्रेड आपका इफेक्ट हुआ, उससे आपकी इंटरनल इकोनॉमी और जो कारोबार थे वो मुतासर हुए। इस सब में अगर इकोनॉमी को इस तरह लेके चले हैं, जीडीपी भी 5 से ऊपर चला गया है, तो कहीं ना कहीं क्रेडिट बनता भी है गवर्नमेंट का। नहीं अदनान, देखें, जब IMF के पास जिन्होंने कहा हम मर जाएंगे खप जाएंगे, नहीं जाएंगे, पिछली हुकूमतें बिल्कुल वो भी गई होंगी, लेकिन ये फिर जिन कंडीशंस पे गए हैं, खुद शौकत तरीन साहब की पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस उसकी गवाह है। उन्होंने कहा ये टर्म्स एंड कंडीशंस पाकिस्तान के लोग अफोर्ड ही नहीं कर सकते, ये नेगोशिएशन इस तरह जो है नहीं करना थी। और उसको फिर वो PTI IMF डील जो है आज तक पार्लियामेंट में जो जैसे कालेदम तंजीमों के साथ रात बीच में मुआहदे हो जाते हैं और कोई भी आपके पास डिटेल्स नहीं आते पार्लियामेंट को, तो उन्होंने सिर्फ खानापुरी के लिए रखा है, या ताले लगे हुए थे, या तो ऑर्डिनेंस आते हैं रात बीच में, या तो फिर जो है ये चाहते हैं 5 मिनट में कोई चीज हल हो जाए और बिल पास हो जाए। और पॉलिसी मेकर्स जो उनके हैं, नेपोटिज्म पे जो कैबिनेट है, उसमें कोई अगर पकड़ा भी जाता है, कोई इन्वेस्टिगेशन की जद में आ भी जाता है भूले भटके से, क्योंकि वो एच साहब के नाम पे इंतकाम है, वो उनके तो गले में वो पट्टा नहीं डाल सका है, उनके फिर जो मिनिस्टर्स निकाले जाते हैं, फिर 4-5 महीनों के बाद नई मिनिस्ट्री के साथ तवाना होकर, और कल आपने देखा खुसरू बख्तियार दूसरों को तो सर्टिफिकेट्स तक दिए गए हैं। यानी पाकिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल, एक तरफ इंडिया दुम हुई बला बनी बैठी है, दूसरी तरफ जो मामला थे उसमें भी आपने खारजी वजारत और वैश्वी वजारत और दूसरी चीजें, यानी इनका खुद एतमाद नहीं है ना। लेकिन ससीमा इस बात तो काबिल तारीफ है ना कि एटलीस्ट अकाउंटेबल किया गया मिनिस्टर्स को। नहीं अदनान, अगर मुराद सईद को पहले नंबर, अब आपका मैं शो नहीं बंद कराना चाहती, न मैं कोई ऐसी बात करूंगी, लेकिन अगर पहला नंबर उनका, अफसोसनाक बात है, खातून नहीं है, आप देख लें, तो obviously you know there's a huge difference in the way they have done all these things। ये तो मेरे ख्याल में अवाम के साथ जो है वो एक धोखा है। आलिया साहब मुझे ब्रेक पे जाना है, बिल्कुल ठीक, आलिया साहब मुझे ब्रेक पे जाना है, अगर आप रिस्पॉन्ड करना चाहें ब्रेक के बाद मैं अपोजिशन की अदम एतमाद पे आना, जरा अगर इस पे रिस्पॉन्ड करना चाहें अगर कुछ चीजों पे, तो आप एक मैंने बहुत सी चीजों पर रिस्पॉन्ड करने, मैंने सारी बातों पर एक्चुअली रिस्पॉन्ड करने, और मैं मुराद सईद पर भी रिस्पॉन्ड करना चाहती हूँ। देखिए, सबसे पहले तो इन्होंने जो बातें की है मैं उस पर बात बता दूं। NCOC की कारकर्दगी, असद उमर साहब की कारकर्दगी सबके सामने दुनिया एक्नॉलेज कर रही है, इंडिया मिसालें दे रहा है, पूरे मुल्क के अंदर आप ये देखें कि पूरी दुनिया के अंदर इकोनॉमिस्ट में 3रे नंबर के ऊपर एक मुल्क आ रहा है, तो इनको कोई परफॉर्मेंस नजर ही नहीं आती। बेसिकली इनकी परफॉर्मेंस ये थी कि जो जितना बड़ा नैब का चोर हो, जो जितनी बड़ी करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग, किकबैक्स करे और फ्रंटमैन हो ना, उसको उतनी ही बड़ी वजारत और उतना ही बड़ा ओहदा देना चाहिए। इसलिए मुझे तो ये अफसोस होगा, ये कारकर्दगी की बात तो करे ही ना। आगा सिराज दुरानी को पीपल्स पार्टी वाले देख लें, नैब का मुजरिम अदालत से सुप्रीम कोर्ट के बाहर से पकड़ कर लाते, ये क्या करती है, वहां पर सुप्रीम वो जो है वहां पर सिंध असेंबली को ये सब जेल बना देते हैं। इनका दूसरा शर्जील मेमन, उसको पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में बिठा देते हैं। हालत इन लोगों की क्या है, ये लोग हमसे आकर महंगाई पर बात करेंगे, जिनके दौर में गर्दशी कर्जों की बीमारी शुरू हुई, जिन्होंने फ्यूल एडजस्टमेंट, मतलब यहां आकर जितनी दफा तो ये लोग मीडिया पर आकर ये बातें कर चुके हैं कि बिजली के बिलों में इजाफा हो गया। एक बीबी होता है फ्यूल एडजस्टमेंट। वो फ्यूल एडजस्टमेंट इसलिए होती है कि जब आप IPP से सौदे करके गए हो, जब आप महंगे बिजली घर लगा कर गए हो, जब राजा रेंटल जैसे लोग आपकी काबीना में बैठे हो और वो सौदे हो रहे हो यहां पर, तो उसके बाद जब फ्यूल एडजस्टमेंट होगी, पूरी दुनिया में, यूके में 50% फ्यूल की प्राइस बढ़ गई है, तो उसका इंपैक्ट आम आवाम पर ही पड़ेगा। पूछे ना 10 साल का इनका डेकेड ऑफ डार्कनेस था, क्यों इन्होंने डैम नहीं बनाया, सिर्फ एक सेकंड, क्यों इन्होंने डैम नहीं बनाया, क्यों इन्होंने तब ये नहीं कहा कि हमें ये सौदे नहीं करने हैं। इन्होंने इसलिए कि उन सौदों के ऊपर मुराद सईद की परफॉर्मेंस इन्हें क्यों बुरी नहीं लगेगी, इसलिए बुरी नहीं लगेगी कि सरिया महंगा हो गया, सड़कों के सारा कुछ महंगा हो गया, पुलों की जो लागत थी वो बढ़ गई, लेकिन वो 20 करोड़ 1 किलोमीटर के ऊपर बढ़ा रहे, वो इनकी तरह कमीशन और किकबैक्स नहीं ले रहा, उसके जो कोई फ्रंट मैन
जुल्फकार अहमद, मकसूद अहमद, मसरूर अनवर, गुलजार अहमद नहीं है कि जिनके जेबों के अंदर पैसे जाएंगे और वहां से टीटियां लगकर कभी तो जरदारी साहब के अकाउंट में जाएंगे या शहबाज शरीफ साहब के अकाउंट में जाएंगी। ये इनसे देखिए, मुझे बात कंप्लीट कर लेने दें। मैं डीएपी पे भी बात करना चाहती हूँ, मैं यूरिया पे भी बात करना चाहती हूँ। फीसद जो है उन्होंने इजाफे किए हैं। देखिए मेरी नहीं एक मैं अदनान, मुझे बात कंप्लीट करने दें, मैंने दो लोगों की बात का जवाब देना होता है। भी महसूस करती है अदलिया भी कि नैब जो है इंतकाम है, ये एहतसाब नहीं है। और अभी तक किसी के उसमें से जो उन्होंने बड़े दावे किए थे, खुद उनके एहतसाब वाला वजीर एक सेकंड इनसे सवाल पूछ ले। 30 अरब की प्ली बार्गेन इनके वजीरों ने की है या 33 अरब ओमनी ग्रुप ने नैब में जमा कराए, 30 अरब गंदुम के स्कैंडल में इन्होंने जमा कराए। पूरी रिपोर्ट आई हुई है कि गंदुम चोरी हुई थी इनके गोदामों से, और उसके बाद जब नैब ने इन आटे चूहे चोरों को पकड़ा है तो उसके बाद वहां पर इन्होंने प्ली बार्गेन की है 30 अरब की गंदुम के उसमें, और इसी तरह से ओमनी ग्रुप में 33 अरब के ऊपर जब यहाँ पर इनसे कहें तो ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का रोना शुरू कर देते हैं, वहां पर जाकर ये प्ली बार्गेन कर रहे होते हैं। ब्रेक के बाद अपोजिशन बहुत, शहबाज शरीफ साहब और जरदारी साहब और मौलाना साहब तीनों अपोजिशन के बड़े रहनुमा और तीनों पार्टीज के सरबराह भी हैं, तो ये चाहते हैं कि अदम एतमाद आए। तो क्या ये मुमकिन है कि मौजूदा पार्लियामान के होते हुए अदम एतमाद आ सके एक ब्रेक के बाद? वेलकम बैक। चॉइस साहब, एक तो आप रिस्पॉन्ड करना चाह रहे थे, टाइम कम था, वो रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा। दूसरा सर, जो अहम सवाल है इस सेगमेंट का वो ये है कि अपोजिशन बड़ी पुरुम्मीद है अदम एतमाद को लेके, क्योंकि अदम एतमाद पर नून लीग का इत्तफाक हो नहीं रहा था पीडीएम में और पीपल्स पार्टी से। अब नून लीग खुद अदम एतमाद लाने की बातें कर रही है। आपकी लीडरशिप ये भी कह रही है कि आपके पास नंबर्स भी पूरे हैं। तो अगर नंबर्स पूरे हैं तो फिर डेट देने में हिचकिचाहट क्या है सर? ये रिस्पॉन्ड कर दीजिए सर। जी बहुत शुक्रिया। पहले तो आलिया हमजा साहिबा फरमा रही थी महंगे बिजली घर लगाए, फिर ये भी ये कहा करते थे कि हम जो है वो चोरी बहुत है और रिश्वत बहुत है और इसलिए मुल्क तबाह हो रहा है। तो जरा बताना पसंद करेंगे कि पिछले 3.5 साल में कोई एक नया बिजली का मंसूबा जिसका इन्होंने आगाज किया हो, कोई एक बता दें, और उसका मुआहदा भी बता दें कि वो कितना सस्ता किया है। अच्छा, 3.5 साल में कितनी सस्ती गैस के मुआहदे किए वो भी बता दें। जो मुआहदे हमने किए थे वो खत्म करके और अभी कितनी महंगी गैस ला रहे हैं जिस वजह से फ्यूल एडजस्टमेंट में बहुत ज्यादा इजाफा इन्हें करना पड़ रहा है। बिजली घर तो बनाए चॉइस साहब, नून लीग ने बिजली घर तो बनाए हैं। वो सोलर प्रोजेक्ट भावलपुर वाला, साहिवाल का कोल प्रोजेक्ट तो बनाए हैं ना आपने। वो शायद यही कह रही हूँ, मैं उनसे पूछ लेता हूँ, मैं वैसे याद दहानी के लिए। नहीं जी, मैं तो ये कह रहा हूं कि हमने तो वो काम किया, हमने सस्ती बिजली भी दी जी। अगर आज इनको इतराज है महंगे बिजली घरों पे तो मुझे बता दें कि इन्होंने 3.5 साल में कोई नया मंसूबा लगाया और कितने रेट पे लगाया। इसी तरह कोई एक नया मोटरवे नाम ले दें या किसी एक सड़क का जो 3.5 साल में इन्होंने नई शुरू की हो, जिसकी बुनियाद रखी हो, जिसके रेट ये सुनाते हैं कि हमने ये रखा और हमने इतना रखा। अच्छा, फिर ये फरमा रहे हैं कि नाम लिए लोगों के, आपके 3 वुज़रा सेहत जो है वो चोरी में निकले हैं, उनको किसी जेल में डाला गया? बता दीजिए जरा। आपके ये बिजली के 3 वुज़रा जो हैं पावर के, उनको निकाला और चेंज किया गया, जरा बता दें वो कौन सी जेल में है और कितने पैसे उनसे रिकवर किए। आप ये बता दें कि वो गंदम एक्सपोर्ट करने की इजाजत इमरान खान ने खुद दी बतौर वजीर तिजारत। जरा उसके हाथ पे हथकड़ी लगी हुई मुझे दिखा दें इमरान खान के, कि जिसमें ये हो कि जी ये गंदम जो मुल्क में पड़ी थी उसको बाहर सस्ते दामों बेच के महंगे दामों इंपोर्ट कर रहे हैं। चीनी मुल्क में सस्ती पड़ी थी, इमरान खान ने इजाजत दी। सबसे बड़ा चोर तो ये खुद वजीर आजम है जो फैसले करता है, जिसको कोई ना अवामी जो है वो मुझे रिस्पॉन्स लेने पता वो अनफेयर हो जाएगा। मेरे सवाल पे मैं दोबारा आता हूँ, आपके इस पे रिस्पॉन्स लेने दें। आलिया साहबा वो कहने कि हमने तो लगाए और वो भी देते थे, इस बात को भी हम मान रहे हैं। जो पीटीआई ने काम किए, अगर पीटीआई ने कुछ बिजली घर लगाए, मोटरवे बनाई जिस पे अवार्ड भी दे दिया फर्स्ट प्राइज का आपने,
وہ ہیں تو بتا میں بڑے مزے کی بات ان کو بتا دیتی ہوں. یہ جو ہے نا میرے بھائی بڑے شکر ہے یہ مان تو گئے ہیں کہ انہوں نے مہنگے بجلی گھر لگائے, مہنگے بھی لگائے اور زائد بھی لگائے, اور اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, وہ ڈسٹریبیوشن نہیں اس کا کر سکتے تھے, یعنی سسٹم ہی نہیں تھا ڈسٹریبیوشن سسٹم. تو پی ٹی آئی نے سب سے پہلے تو آ کر یہ کیا کہ ڈسٹریبیوشن سسٹم لگایا تاکہ گھروں تک وہ جو اتنے مہنگی اور زائد بجلی بنا کر گئے نا وہ ڈسٹریبیوٹ تو ہو سکے. پھر جو ڈیم میں یہی تو کہہ رہی ہوں نا, پانی سب سے سستا تھا, ونڈ سب سے سستی تھی, ونڈ کا بھی ایک سودا انہوں نے کیا ہوتا 30 روپے یونٹ کے اوپر, ہم نے 5 روپے یونٹ کے اوپر کیا. انہوں نے جو ایل این جی کانٹریکٹس کی بات کی ہے نا, میں یہی تو کہتی ہوں, بولنا بہت آسان ہوتا ہے, یہی تو فرق ہوتا ہے. 70% کانٹریکٹ جو ہوتے ہیں وہ لانگ ٹرم ہوتے ہیں, سوری 80%, اور 20% جو ہوتے ہیں جو آن سپاٹ ہوتے ہیں. آن سپاٹ صرف ایک سیکنڈ عدنان صاحب, ایک منٹ مجھے کلیئر کرنے دیں. بنا چکے نا تھوڑی دیر کے لیے. نہیں, تو میں یہی تو بتانا چاہتی ہوں نا, نہیں ایک سیکنڈ, میں یہی تو بتا رہی ہوں عدنان صاحب کہ 80% آپ جو سودے کر کے گئے, آپ $15 کے اوپر کر کے گئے, وہ ہم نے قطر کے ساتھ رینیو کیے آدھی پرائسز کے اوپر, یعنی 80%, لیکن آپ ہمیں باؤنڈ کر کے گئے اتنے عرصے کے لیے. اس کے بعد سے وہ پروجیکٹس انہی پرائسز کے اوپر جو نیگوشیٹیبل پرائس اور آدھی پرائسز ہیں وہ ہم شروع کر رہے ہیں. جو آن سپاٹ ہے وہ صرف 20% ہوتے ہیں. اب مزے کی بات ان سے یہ پوچھے, آج رشیا کے ساتھ ہم جو کانٹریکٹ کرنے جا رہے ہیں گیس کا, وہ بھی ہم کرنے جا رہے ہیں. جو نئے ایل این جی ٹرمینلز کا ہے, جو ہم ان کی طرح پیک اینڈ پے نہیں ہوگا. میری ایک منٹ عدنان صاحب, میں وہ عوام کو ریالٹیز دکھانا چاہتی ہوں. سی پیک کے اوپر ہم ورکنگ گروپس بنا رہے ہیں, جس سی پیک کا یہ اتنا لیتے تھے. آج چائنا جو ہمارے ساتھ کانٹریکٹ کرے, انہوں نے تو صرف سڑکیں پل بنانے کے کانٹریکٹس کیے تھے. آج ہم ایگریکلچر میں ییلڈ بڑھانے کے کانٹریکٹس کریں, آج ہم وہاں پر ان کے ساتھ انویسٹمنٹ لانے کی بات کریں کہ آئیں یہاں پر آپ اپنی ٹیکسٹائل کی بھی انویسٹمنٹ لے کر آئیں, ہمارے باقی شعبوں کے اندر بھی انویسٹمنٹ کریں. سر نہ کریں, سستی لی آپ نے شاہد خاقان صاحب. سر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو 80, سر 2 طرح کے سودے, 80% سودا ہے جو ہم نے رینیو کیا ہے, جو یہ $14 پہ کر کے گئے تھے, ہم $9 پر ہم نے وہ کیا ہے. اور دوسرا سودا ہے جو 20% وہ آن سپاٹ ہوتے ہیں. آن سپاٹ کا یہ مطلب ہے کہ جو اس وقت ایل این جی کی پرائس ہوگی یہ ایز پر رولز آف بزنس ہے, یہ ایز پر رولز آف ریگولیشن ہے. مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ عوام کو کیوں نہیں بتاتے. ان کے دور میں بھی 80% لانگ ٹرم تھے اور 20% آن سپاٹ تھے. جو دنیا کے اندر کلیئر کر دی, وہ بیچارہ دنیا کے اندر آج جو ایل این جی کی پرائس ہے اسی پر ایل این جی کے سودے ہوں گے. یہی تو بات ہوتی ہے کہ جب باہر سے ہم امپورٹ مہنگی یہ کریں گے, فیول کریں گے, تو ہم فیول ایڈجسٹمنٹ بھی بڑھائیں گے. حماد اظہر صاحب یہ نمبرز کیوں نہیں بتاتے میڈیا کو؟ حماد اظہر صاحب بہت اچھی طرح سے یہ ایکسپلین کر چکے ہیں, بہت اچھی طرح وہ ایکسپلین کر چکے ہیں, اور وہ ان کو یہ بھی بتا رہے ہیں کہ 10 اور 12 ٹرمینلز آتے تھے ایل این جی کے آپ کے دور میں, ہمارے دور میں بھی آ رہے ہیں. اور وہی آئل اور گیس جو لاس میں تھی, آج پی ایس او این ایچ اے, پی ایس او یعنی پہلے تو میں آئل کمپنی کے بات کروں, وہ پروفٹ میں جا رہے ہیں, این ایچ اے پروفٹ میں جا رہے ہیں. دنیا مان رہی ہے, انڈیا مان رہا ہے, ان کا اپنا, جس کو مودی ان کا جو, اب میں کیا کہوں, جن کو یہ ساڑیاں واڑیاں دیتے تھے, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سارے کے سارے آرڈرز ایکسپورٹ کے ٹیکسٹائلز کے پاکستان لے گئے. تو مطلب یہ شو ڈالنے سے پہلے ریالٹی تو چیک کریں. وہی جب یہ بات کرتے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. سسی میں ٹائم کم ہے, آپ کی طرف آ رہا ہوں, ویری سوری, کیونکہ مجھے چوئی صاحب نے بات کی تو رسپانس نہ لیتا تو انفیئر ہو جاتا. میں زرداری صاحب سے رابطہ بھی ہوا, مولانا صاحب کا جو پی ٹی ایم کو لیڈ کر رہے ہیں. زرداری صاحب نے یہ ان کو یقین دلایا کہ عدم اعتماد پر پیپلز پارٹی ساری اپوزیشن کے ساتھ ہے, اور عدم اعتماد کی بات ہمیشہ سے کرتی بھی آئی ہے پیپلز پارٹی. تو اگر نمبرز گیم کی بات ہے, کیونکہ جب عدم اعتماد کی بات کریں گے تو آپ کے پاس نمبرز کتنے, تو کیسے پورے کریں گے آپ لوگ نمبر, اور یہ عدم اعتماد کیا کب آئے گا, کیا یہ کامیاب ہوگا یا نہیں ہوگا؟ کیونکہ صادق سنجرانی صاحب کے خلاف بھی ایک عدم اعتماد آیا تھا جو ناکام ہو گیا تھا, وہاں تو کلیئرلی نمبر آپ کے پاس زیادہ تھے. عدنان, ایک تو ہمارے پی ٹی آئی کے بھائی بہنوں میں ایک ہوتا ہے کہ اتنے اعداد و شمار جن کا نہ سرے نہ پیرے. ایل این جی کے معاہدوں کی تو تفصیلات ابھی تک پارلیمنٹ کے آگے بھی وہ نہیں لے کر آئے ہیں. تو یہ تو بڑے ہی خفیہ سے فشی سے یہ نمبرز ہیں, اور پھر گیس کی قلت ابھی بھی صورتحال بڑی گمبھیر ہے, اور جو صوبے گیس پروڈیوس کر رہے ہیں ان کے ساتھ تو بڑی ہی ناانصافی ہے. بہرحال یہ پی ٹی آئی گورنمنٹ میں ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے, لیکن حد انہوں نے, یعنی حدیں کراس کر دی ہیں انہوں نے.
جو ڈسٹریبیوشن ہے, چاہے وہ ریسورسز کی ہو یا جو ہے فائنانس کے حوالے سے یا پی ایس ٹی پہ. بغیر یہ سوال جو آپ نے کیا عدم اعتماد کے حوالے سے, آپ نے بالکل بجا فرمایا عدنان, آپ کی گہری نظر ہے. اور سب نے دیکھا کہ آپشنز تھے مختلف. جب پی ڈی ایم ہم بنائی تو ہماری خواہش اور رائے یہی تھی کہ بھئی یہ ایکسرسائز کرنے چاہیے مختلف جو ہے پارلیمنٹری جو ہمارے ایوان ہیں, اور کام تو ہو ہی نہیں رہا ہے اور لوگ ان کے اتحادی بھی ان سے بیزار ہیں, عوام تو ویسے ہی بیزار ہے. تو اب یہ پیپلز پارٹی کی وہ چیز یعنی ٹھیک ثابت ہو رہی ہے اور اچھی بات ہے. ابھی جو میٹنگ ہوئی ہے, شہباز شریف صاحب نے جو انوائٹ کیا کھانے پر, یہ سارے لیڈرز, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب, محترم آصف علی زرداری صاحب اور محترم شہباز شریف صاحب, محترمہ مریم صاحب مل بیٹھے, حمزہ صاحب اور میاں صاحب کی اس میں ساری تھی حامی اب حمایت. تو اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی سے بھی جو انہوں نے بھی بات چیت کی آصف صاحب سے, تو طے ہے کہ لے کر آ رہے ہیں اور نمبرز کا مسئلہ نہیں ہوگا. اب یہ ہے کہ جس دن بھی طے کرے گی کہ بھئی اس دن موشن جمع کروانا ہے تو وہ ہو جائے گا. اچھا نہیں, اس کو کلیئر کر دیجئے سسی میم, اس بات کو کلیئر کر دیجئے کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے. پیپلز پارٹی اپنا لانگ مارچ اور احتجاج کرے گی, جبکہ ود ان دا فلور اگر کوئی موشن ہوگی تو اس میں پیپلز پارٹی ساری اپوزیشن کا ساتھ دے گی. یہ زرداری صاحب نے کہا ہے. عدنان بالکل صحیح بات ہے. پارلیمنٹ کے اندر جو ہے ہم نے پورا اپنا وزن جو ہے وہ محترم شہباز شریف صاحب کے پلڑے میں ہم نے ڈالا ہوا ہے, اور ہماری ساری اسٹریٹجی اس وجہ سے کامیاب ہوئی ہے. کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ چلے ہیں, جے یو آئی ہو یا دوسری ہماری متحدہ اپوزیشن کی جماعتیں ہیں, اور اچھی بات ہے, ایسا ہی ہونا چاہیے. اب پارلیمنٹ سے باہر اسٹریٹجی کچھ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس میں وہ اسٹرینتھ نہیں ہے. ڈائریکشن ٹھیک ہے, لیکن کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ, کلیکٹیو ایفرٹ کے ساتھ وہاں بھی بڑھنا چاہیے. میری ذاتی رائے ہے پارلیمنٹ میں بالکل ہماری کامیابی بھی ملی ہے اس وجہ سے, اور ابھی بھی عدم اعتماد میں بھی انشاءاللہ آپ دیکھیے گا جس دن بھی لیڈرشپ نے ساری پارٹیز کی متحدہ اپوزیشن کے فیصلہ کیا اور اناؤنس کیا شہباز شریف صاحب نے, اس دن ہی یہ جمع ہو جائے. بالکل ٹھیک ہے. ایک بریک پہ جا رہا ہوں ناظرین. بریک کے بعد اگر نمبر پورے ہو جاتے ہیں اور عدم اعتماد آ جاتا ہے تو کیا عمران خان صاحب واقعی پرائم منسٹر آف پاکستان نہیں رہیں گے؟ ایک بریک کے بعد. جی ویلکم بیک. چودھری جعفر اقبال صاحب, میرا سوال کنڈیشنل ہے سر آپ سے. آپ تھوڑی دیر کے لیے اس بات کو مان لیتے ہیں کہ اپوزیشن عدم اعتماد لے آتی ہے اور وہ کامیاب بھی ہو جاتا ہے, پر پرسیپشن یہ ہے کہ اپوزیشن کو آخر ضرورت کیا ہے عمران خان صاحب کو یا پی ٹی آئی کو سیاسی شہید کرنے کی؟ جہاں 4 سال گزر گئے ہیں وہاں 1 سال اور گزر لینے دیں. جی بہت شکریہ. سیاسی شہید, بہت اچھا آپ نے لفظ استعمال کیا. سیاسی یتیم ہونے جائے گی انشاءاللہ پی ٹی آئی. اور پچھلے جتنے انتخابات ہوئے, ڈسکا میں بکسا چوری سے لے کر اور کراچی میں فیصل وارڈا کی سیٹ لگا لیں, کینٹ بورڈ کے الیکشنز کا لگا لیں, اور جو آخری الیکشن ہوا لاہور میں جہاں انہیں کاغذات اپنے جمع کرانے نہیں آئے, یہ بیچارے تو اس حد تک ہیں کہ اگر کوئی صوبیدار صاحب ساتھ نہ بیٹھے ہوں تو اپنے الیکشن کے پیپر بھی صحیح طرح فل نہیں کر سکتے. اور لاہور میں وہ نہیں بیٹھے صوبیدار صاحب تو یہ نہیں کر سکے. خانے وال کے اندر کیا ہوا ان کا وہ بھی آپ دیکھ لیں. تو یہ آپ یہ نہ کہیں کہ سیاسی شہید, سیاسی یتیم ہونے جا رہے ہیں اور ہوں گے. اب یہ آپ کی بات ہے کہ 1.5 سال اور کیوں نہ دیکھ لیا جائے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ڈی اے پی کی بوری جو ہے وہ 10,000 سے اوپر 15 پہ چلی جائے, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ بد انتظامی جو ہے وہ اور اپنی جو ہے وہ حدیں چھونے لگے, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کرپشن اور بڑھ جائے, ویری فائن. بٹ مسئلہ یہ ہے سر, کل جو پریس کانفرنس ہوئی جہاں شہباز شریف, مریم نواز صاحبہ, مولانا صاحب کھڑے تھے, تو آپ لوگ ڈیٹ نہیں دے سکے سر. ابھی بھی یو آر ناٹ ویری کلیئر کہ کس دن ہوگا عدم اعتماد, کیسے ہوگا؟ حیدر صاحب, یہ ہماری اسٹریٹجی ہے, یہ ہمارے اوپر رہنے دیں. لیٹ اس ڈیسائیڈ. جب ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم عدم اعتماد لے کے آئیں گے تو یقیناً وہ کوئی دن تعین کریں گے, تاریخ دیں گے, تب ہی کریں گے نا جی. ایسے تو نہیں. بالکل اسمبلی کے اندر قرارداد لانی پڑے گی اور اس کے بعد وہ ہوگی اور سارے جہان کو پتہ چلے گا. ابھی تو ہم نے تیاری شروع کی ہے اور ہماری تیاری سے خوف زدہ ہو کے وہ صاحب کبھی یہ فرماتے ہیں کہ میں اگر سڑکوں پہ آ گیا تو اور زیادہ خطرناک ہوں گا,
کا مطلب ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھے ہوئے بھی خطرناک ہی ہیں, وہ خود تسلیم کر رہے ہیں. تو چلیں بھائی آپ باہر نکل کے اور خطرناک ہو جائیے گا, کر لیجئے گا جو کرنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. عالیہ حمزہ صاحبہ سر 2 منٹ ہو گئے, ٹائم بڑا سب سے پہلے تو سر عدم اعتماد لانے کے لیے بڑی پر امید ہے, اور اب تو پیپلز پارٹی نے بھی عدم اعتماد کی حمایت کر دی, تو ساری اپوزیشن اکٹھی ہو جائے تو آپ کے خیال میں عدم اعتماد عمران خان صاحب کے خلاف کتنا مؤثر ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. جعفر صاحب کی خواہش ہے, اب میں کیا کر سکتی ہوں, ان کی کیا, ان کی پوری پارٹی کیا, پوری پی ڈی ایم کی خواہش ہے. آج سے تھوڑی ہے, 3.5 سال گزر گئے, 1.5 سال رہ گئے, تاریخوں پہ تاریخیں دیتے رہتے ہیں اور ہم بھی مزے لیتے رہتے ہیں کہ یہ کیا کرنے لگے ہیں اور کیا نہیں کرنے لگے. آر پار کراتے کراتے اپنا آر پار کرا دیتے ہیں, کبھی ایک دوسرے کو چور لٹیرا کہتے ہیں, کبھی یہ حاجی پرہیزگار ایک دوسرا بن جاتے ہیں, کبھی جو ہے یہ ایک دوسرے کو. اور ان کا مسئلہ پتہ ہے کیا, اپوزیشن لیڈر پر انہوں نے کیا لڑائیاں کی تھی, وزیر اعظم کا نام ان سے کنسنسس سے نہیں سارٹ آؤٹ ہو رہا. ابھی منتے ترلے اتحادیوں کے کریں کہ اگر اتحادی مان جائیں, یا منتے ترلے جہانگیر ترین صاحب کے جہاز کے کریں کہ اگر جہاز مان جائیں, یا پی ٹی آئی کے ممبرز سے آس امید لگائے بیٹھے ہیں. تو یہ ایسی ہی آسیں امیدیں جو مولانا مارچ سے تھی, اس کے بعد مریم کے آر پار سے تھی, اس کے بعد یہ ان کے ٹرین مارچ اور کیسان مارچ اور ٹریکٹر مارچ سے تھی, اور اب وہی لانگ مارچ کریں, شارٹ مارچ کریں, جو مرضی مارچ کریں, عدم اعتماد کا شوشہ چھوڑیں. یہ پہلے ان سے کہ نمبر پورے کریں, بڑا آسان ہے. میں تو کہتی ہوں آرٹیکل ان کو کہتے ہیں 79, فوری طور پر 79 لوگ ان کے پاس ہیں, پیش کریں نیشنل اسمبلی میں. تحریک 3 سے 7 دن تو لگنے ہیں اس تحریک کا فیصلہ ہونے میں. یہ عمران خان جیسا آئرن مین یہاں پر کھڑا ہے, اس کے آگے ان لوگوں کی چوروں لٹیروں کی نہیں چلنی, یہ تو حوصلہ بھی نہیں کر سکتے. سب سے بڑی بات ہے کہ جو ہے نا, جو ایک سیکنڈ میری بات سن لیں عدنان صاحب, ان کے تو یہ فیصلے ہی نہیں ہو سکتے. یہ تو اقتدار کے لیے لڑ مر جائیں گے, ایک دوسرے پر یہ اعتماد نہیں کریں گے. جو کھانے بھی اپنے دعوتوں میں خود لے کر جاتے ہو, ان میں انہوں نے اعتماد کیا کرنے اور عدم اعتماد کیا لانی ہے. پہلے آپس میں تو اعتماد کر لیں, پھر ہمارے اگینسٹ عدم اعتماد لے آئیں. ہم تو کہہ رہے ہیں لائیں تو صحیح, کچھ کریں تو صحیح. اتنی نکمی نااہل اپوزیشن ہم نے نہیں دیکھی. ویسے 35 سال جتنی نکمی نااہل حکومت کی ہے نا, اس سے بھی بڑھ کے یہ ابھی نااہل اور نکمی اپوزیشن کرے. بیسیکلی مسئلہ یہ نہیں ہے, مسئلہ یہ کہ مفادات کی سیاست کرتے ہیں, مفادات کے لیے یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, لیکن عمران خان کو گرانا بالکل ہی ان کے بس کی بات نہیں ہے. اچھا بس کی بات نہیں تو پوائنٹ بتا دیا آپ نے. یہ بتائیے کہ عدم اعتماد فلور کے اندر لائیں گے یا نہیں لائیں گے, یہ کلیئر کر دینا. کامیاب ہو گئے دیکھیں جی, لانی انہوں نے, ہم تو کہہ رہے ہیں لائیں. ہم نے تو پہلے بھی کہا تھا ووٹ آف کانفیڈنس عمران خان صاحب نے لینا تھا, بائیکاٹ کر کے یہ بھاگے تھے. یہ اصل میں بھگوڑے ہیں نا, یہ بھگوڑے ہیں. پہلے یہاں زرداری صاحب دھمکیاں لگاتے ہیں, اس کے بعد بھاگ کر باہر بیٹھ جاتے ہیں. نواز شریف صاحب پہلے ڈیل کر کے باہر بھاگ جاتے ہیں, پھر علاج کے بہانے باہر بھاگ جاتے ہیں. انہوں نے یہ ہر بات سے بھاگ جاتے ہیں, یہ اس سے بھی بھاگیں گے. عدنان صاحب اب اعلان ہو چکا ہے, ضرور ہوگی. اس طرف لانگ مارچیں, دوسری طرف یہ سارے آپشنز ہمارے سامنے ہیں, اور ضرور اس پر جو ہے ڈٹرمنڈ ہم ہیں. اور یہی تو فرسٹریشن ہے. دیکھیں ہماری بہنیں بھی پریشان ہو جاتی ہیں پروگرام میں بات کرتے ہوئے, سوال ایک ہوتا ہے جواب دوسرا. بات یہ فارن فنڈنگ کا بھی ابھی کیس کا فیصلہ آنے والا ہے, تو ان سے کہ اپنی رسیدیں نکالیں, اپنی رسیدیں نکالیں. فورن فنڈنگ میں بھی اپنی رسیدیں نکالیں. اسٹیٹ بینک کہہ رہے ہیں آپ نے اسٹیٹمنٹس جمع نہیں کرائی ہیں, ہمیں چھوڑ دیں, ہم رسیدیں ہر جگہ جمع کرا چکے ہیں. آپ لوگ, آپ نیب سے پلی بارگین لے لیں, اومنی گروپ والے پلی بارگین لے لیں, اور یہاں آ کر کہیں پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, چھوڑ دینا, کیا کریں. وزڈم کے ساتھ یہ کامیابی ہوگی. چوہدری صاحب جلدی سے گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ آپ لوگ موشن لے کے ہی نہیں آئیں گے. سر ہم یہ تو کہہ نہیں رہے, ہم تو کہہ رہے ہیں لائیں. ان کا جو کہنا ہے وہ بھلے کہتے رہیں, جو ہم نے کرنا ہے وہ ہم کریں گے. جب میری لیڈرشپ یہ کہہ رہی ہے, جب تک عدم اعتماد پہ اتفاق نہیں ہوا تھا تب تک نہیں ہوا تھا, اب ہو گیا تو ایک لاسٹ بات, اور انشاءاللہ تعالی جلد حکومتی اتحادی بھی انہیں چھوڑ کے ہمارا ساتھ دیں گے. سر عدنان ایک سیکنڈ, ایک لاسٹ بات ان سے پوچھیں, وہ استعفے وہ لطیفے ان کا کیا ہوا؟ وہ استعفے وہ لطیفے, وہ بھی تو ان کی لیڈرشپ کہتی تھی, جو بعد میں لطیفے بن گئے تھے, اور جو ان کے شیروں نے ہمارے منہ پہ مارنے تھے اس کے بجائے انہی کی لیڈرشپ کے منہ پہ مار دیے تھے انہوں نے. اس کا کیا بنا؟ وہ بھی ان کی لیڈرشپ کہتی تھی. اسٹریٹجی ہے, ہم کون سا فیصلہ واپس لیتے ہیں, کون سا کرتے ہیں. ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ پارلیمان کے اندر رہ کے مقابلہ کریں گے, ہم نے کیا. ہم نے انتخابات میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا. ٹائم ختم ہو گیا. عالیہ حمزہ صاحب بہت شکریہ, سسی پالیجو صاحب بہت شکریہ, چودھری جعفر اقبال صاحب بہت شکریہ. ناظرین اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.